شاہد جلال ڈسٹرکٹ اسپورٹس سیکرٹری لوور چترال. آج چترال میں ڈویژنل لیول کے فٹ بال کمپٹیشن ہوئے جس میں باجاؤڑ، دیر اپر، دیر لوور، چترال اپر اور چترال لوور کے ٹیموں نے حصہ لیا. بہت زبردست مقابلے ہوئے. چترال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ مقابلے چترال میں منعقد ہوئے اور اس میں جو فائنل تھا وہ چترال اپر اور چترال لوور کے درمیان کھیلا گیا اور تماشائیوں کی بہت زیادہ تعداد نے اس میں حصہ لی. اس میں میچ محسوس ہوئے. اب یہ دونوں ٹیم صوبائی سطح کے مقابلوں میں ملاکن ون کی نمائندگی کریں گے. یہ چترال کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ملاکن ون سے چترال اپر اور چترال لوور دو فٹ بال ٹیم ملاکن ون کی نمائندگی کریں گے. السلام علیکم. میرا نام کشان حسین ہے. میں لنگلینڈ اسکول کا اسٹوڈنٹ اور فٹ بال ٹیم کا پلیئر ہوں. میں اپنے پورے ٹیم کو لے کر انتظامیہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ سالانہ ہمارے لیے یہ ایونٹ ادھر منعقد کرتے ہیں اور ہم اسٹڈیز کے علاوہ بھی اور اپنے صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرتے ہو اور لوگوں کو دکھاتے بھی ہے کہ ہمارے اندر کتنا پوٹینشیل ہے. اور انشاءاللہ ہم نے کئی میچ ادھر کھیلے بھی. ہم نے ڈسٹرکٹ چیمپئن رہے ادھر. اس سال ہم نے ڈسٹرکٹ چیمپئن جیت لیا اور لاسٹ ایئر ہم رنر اپ رہے تھے. اور انشاءاللہ اس سال ہم اپنے صوبے کی نمائندگی کریں گے.